कारीवा लुट गया, कारीवा लुट गया, कारीवा।
سکینہ اٹھو اے سکینہ اٹھو واسطہ تم کو دیتے ہیں عباس کا اے سکینہ اٹھو اے سکینہ اٹھو کوئی تمہیں کوتا ماں چینہ مارے گا اب کوئی ڈھائے گا ہم پر نہ غیظ و غضب تو ہم سے ہوئی اب بہت کربلا اے سکینہ اٹھو اے سکینہ اٹھو واسطہ تم کو دے آخری بند بلا ذکر کیجیے گا حضرات واسطہ تم کو دیتے ہیں عباس کا مقتے کا مد ملاحظہ کیجیے گا سوچ کر جس کو دل آج ہے کانپتا اے سکینہ اٹھو اے سکینہ اٹھو واسطہ تم کو دیتے ہیں عباس کا اے سکینہ اٹھو اے سکینہ اٹھو انجمن لشکر حسینی بہاؤدین پور ان کے صاحب ویاز میں عمران سے گزارش ہے کہ جہاں کہیں ہوں مائک کے پاس آئیں اور اپنے نوح ماتم کا آغاز کریں انجمن لشکر حسینی بہاؤدین پور اور اس کے بعد ہماری میزبان اور آخری انجمن انجمن غنچے کاروان عزا ان کی عمران سے گزارش ہے وہ بھی آمادہ رہیں گے نوح ماتم پیش کرنے کے لیے مست روپے آبوں کا ہونے جا رہی ہے انجمن لشکر حسینی بہاؤدین پور اعظم گڑھ ان کے سر ویاز